अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तुम वाकई कहानी सुनने के लिए काफी बेसब्र लग रहे हो। मैं आपका ही इंतजार कर रहा था अब्बू। ठीक है, मैं तुम्हें बाकी कहानी सुनाऊंगा। अब गौर से सुनो। बिस्मिल्लाह। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम की अपने भाई बेन्यामिन से मुलाकात। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के सारे अनाज गोदामों की जिम्मेदारी सौंपी गई। 7 अच्छे सालों के दौरान पैगंबर ने फसल की अच्छी देखरेख की, जुताई का ख्याल रखा और फसलों को गोदाम में अच्छे से रखवाया। पैगंबर ने इन सालों के दरमियान जरूरत का अनाज जमा कर लिया और जैसा कि पैगंबर ने पहले ही बताया था, सूखा पड़ा और पूरे मुल्क में फैल गया। पत्तियां पीली पड़ने लगीं और पानी की एक बूंद तक आसमान से नहीं गिरी। लेकिन मिस्र में कोई भी भूखा नहीं मरा, क्योंकि पैगंबर ने पहले से ही बुरे दिनों के लिए अनाज महफूज कर लिया था। तुमने सही कहा था यूसुफ, बादशाह ने पैगंबर से कहा। अगर आज हमारे लोग परेशान नहीं हैं, तो उसकी वजह तुम हो। हमारे सारे पड़ोसी हमसे मदद मांग रहे हैं, हमें क्या करना चाहिए? उसने पूछा। अल्लाह ने हमें बचा लिया, पैगंबर ने जवाब दिया। हमारे पास जरूरत से ज्यादा अनाज है। मुझे लगता है हमें अपने पड़ोसियों की मदद करनी चाहिए। हम उन्हें कम कीमत में अनाज दे सकते हैं, जिससे काफी जानें बच सकेंगी। मुझे भी यही लगता है, बादशाह ने कहा। फिर उसने जरूरतमंदों को बराबर बराबर अनाज बांटने का हुक्म दिया। इस सूखे का असर कनान में भी पड़ा। पैगंबर याकूब अलैहिस्सलाम को खबर मिली कि अनाज पूरे मिस्र में तकसीम कर दिया गया है। उन्होंने अनाज लेने के लिए अपने बेटों को मिस्र भेजने का फैसला किया, सभी बेटे सिवाय बेन्यामिन के। भाइयों ने कई दिनों तक सफर किया और आखिरकार मिस्र पहुंच गए। पैगंबर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन 10 भाइयों के बारे में सुना जो बहुत दूर से आए थे। जब वो अनाज लेने वहां पहुंचे तो पैगंबर ने उन्हें तुरंत पहचान लिया, लेकिन भाइयों ने नहीं। वो कैसे पहचान सकते थे? उनके लिए लंबे वक्त से उनका कोई वजूद नहीं था। उन्होंने तो उन्हें सालों पहले कुएं में फेंक दिया था। पैगंबर ने उनका खैर मकदम किया और उनसे गर्मजोशी से मिले। उन्हें खाने का सामान देने के बाद उन्होंने पूछा कि वे कहां से आए हैं। हम 11 भाई हैं, हम एक नेक पैगंबर के बेटे हैं और कनान से आए हैं, उन्होंने जवाब दिया। मैं यहां सिर्फ 10 गिन सकता हूं, पैगंबर ने उनसे कहा। हमारा छोटा भाई घर पर है, वो हमारे वालिद की जरूरतों का ख्याल रख रहा है। यह सुनकर पैगंबर की आंखों में आंसू आ गए। वो अपने वालिद और छोटे भाई से एक तवील अरसे से नहीं मिले थे। क्या आप लोग सच बोल रहे हैं? उन्होंने उनसे पूछा। भाई उलझन में पड़ गए। हमारे पास आपसे झूठ बोलने की क्या वजह होगी? उन्होंने कहा। अगर तुम लोग जो कहते हो वो सच है, तो अपने छोटे भाई को लेकर आओ, मैं तुम्हें 2 गुना रसद दूंगा। और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो दोबारा मिस्र में दाखिल होने की कोशिश मत करना, उन्होंने आगाह करते हुए कहा। भाई राजी हो गए और बोले कि उन्हें अपने वालिद की इजाजत लेनी होगी। फिर पैगंबर ने अपने नौकर से भाइयों के लाए हुए रुपयों को उन्हीं की एक बोरी में छुपाकर रखने को कहा। कई दिनों के सफर के बाद वो कनान पहुंचे। उन्होंने अपने वालिद को सलाम किया और बोले, हमें कुछ सामान देने से मना कर दिया गया क्योंकि बेन्यामिन हमारे साथ नहीं था। रसद देने वाले ने हमसे वादा किया है कि वो हमें और रसद देगा अगर आप उसे हमारे साथ आने देंगे। मेहरबानी करके उसे हमारे साथ भेज दें, हम उसका पूरा ख्याल रखेंगे। लेकिन बुजुर्ग पैगंबर ने उदासी के साथ कहा, मैं कभी बेन्यामिन को तुम लोगों के साथ सफर पर नहीं भेजूंगा। मैं ये जानने के बाद कैसे तुम पर यकीन कर सकता हूं कि तुमने यूसुफ के साथ क्या किया था। बाद में जब उन्होंने बोरी खोली तो वो उसके अंदर रुपयों की थैली देखकर हैरत में पड़ गए। अब्बा देखिए, उस नेक अफसर ने हमारी रकम लौटा दी।
یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ ہمارے بھائی کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ لیکن بزرگ پیغمبر نے پھر انکار کر دیا۔ کچھ مہینوں بعد جب ان کے پاس اناج نہیں بچا تو پیغمبر یعقوب علیہ السلام نے انہیں مصر جانے کو کہا۔ ہم بنیامین کے بنا وہاں نہیں جا سکتے، ان میں سے ایک نے کہا۔ انہوں نے مصر کے افسر کی وہ تاکید یاد دلائی۔ بزرگ پیغمبر آخرکار راضی ہو گئے، لیکن یہ قسم دلانے کے بعد کہ وہ بنیامین کو محفوظ واپس لے آئیں گے۔ اللہ تمہاری اس قسم کا گواہ ہے، ان کی روانگی سے پہلے انہوں نے یاد دلایا۔ وہ جیسے ہی مصر کے لیے نکلے، پیغمبر نے انہیں دعائیں دی اور ان کی سلامتی کی دعا مانگی۔ سارے بھائی کئی دنوں تک ریگستان میں سے ہو کر سفر کرتے رہے اور اس دوران انہوں نے بنیامین کا بھی پورا خیال رکھا۔ جب وہ مصر پہنچے، یوسف علیہ السلام نے ان کا دل سے استقبال کیا۔ انہوں نے ان کے لیے ایک دعوت کا انتظام کیا اور انہیں جوڑے میں بٹھایا۔ پیغمبر اپنے پیارے بھائی بنیامین کے بغل میں بیٹھے۔ انہوں نے غور کیا کہ بنیامین رو رہا تھا۔ تم رو کیوں رہے ہو؟ انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی سے پوچھا۔ اگر میرے بھائی یوسف یہاں ہوتے تو میں یہاں ان کے بغل میں بیٹھا ہوتا، بنیامین نے جواب دیا۔ اس رات جب پیغمبر اور بنیامین اکیلے ایک کمرے میں تھے تو پیغمبر نے اپنے بھائی سے پوچھا، کیا تم مجھے اپنا بھائی بنانا پسند کرو گے؟ لیکن بنیامین نے عزت سے جواب دیا کہ وہ ایک کمال کے انسان کے طور پر ان کی بہت عزت کرتا ہے، لیکن وہ اپنے بھائی کی جگہ کسی اور کو نہیں دے سکتا۔ یہ سننے کے بعد پیغمبر کا دل پسیج گیا اور وہ بولے، بنیامین، میں ہی تمہارا کھویا ہوا بھائی ہوں، قسمت نے اتنے سالوں بعد ہمیں پھر ملا دیا۔ یہ سن کر بنیامین خوشی سے پھولا نہیں سمایا۔ غور سے سنو، اس بات کو ہمیں کچھ وقت کے لیے راضی رکھنا ہوگا، پیغمبر نے کہا۔ بنیامین راضی ہو گیا اور پیغمبر کے گلے لگ گیا۔ وہ خوشی کے مارے رونے لگے۔ اگلے دن جب سارے بھائی اونٹوں کی پیٹھ پر اناج کی بوریاں لاد رہے تھے، تب پیغمبر نے اپنے نوکر کو حکم دیا کہ وہ چپ چاپ ایک سونے کا برتن بنیامین کے اونٹ کی زین میں ڈال دے۔ جب بھائی روانگی کے لیے تیار ہوئے تو سپاہی وہاں دوڑتے ہوئے آئے۔ رک جاؤ، تم لوگ رک جاؤ، تم چور ہو، سپاہیوں نے چیختے ہوئے کہا۔ جب لوگوں نے یہ بات سنی تو وہ بھائیوں کے ارد گرد جمع ہو گئے۔ آپ لوگوں کا کیا غم ہو گیا ہے؟ الجھن میں پڑے بھائیوں نے پوچھا۔ بادشاہ کا سونے کا پیالہ، سپاہی نے کہا۔ ہم یہاں چوری کرنے نہیں آئے، ایک اور بھائی نے کہا۔ پیغمبر نے پہلے ہی ایک سپاہی کو بھائیوں سے یہ سوال پوچھنے کے لیے کہہ دیا تھا، چور کو تم کیا سزا دو گے؟ ہمارے قانون کے مطابق جو بھی چوری کرتا ہے وہ سامان کے مالک کا غلام ہو جاتا ہے، ایک بھائی نے جواب دیا۔ مصر کے قانون کی بجائے ہم تمہارا ہی قانون لاگو کریں گے، سپاہیوں نے کہا۔ وہ ایک ایک کر کے سب کی تلاشی لینے لگے۔ جب وہ بنیامین کے پاس پہنچے، انہوں نے بادشاہ کا وہ سونے کا پیالہ برآمد کر لیا۔ بھائی حیران رہ گئے۔ انہیں اپنے والد کا خیال آیا اور اس قسم کا جو انہوں نے دلائی تھی۔ وہ پیغمبر سے رحم کی منتیں کرنے لگے۔ یوسف، اس کی جگہ ہم میں سے ایک کو لے لو، وہ گڑگڑائے۔ میں واقعی جاننا چاہتا ہوں کہ پیغمبر کے ساتھ کیا ہوا۔ یہ میں تمہیں اگلی بار بتاؤں گا۔ بتائیے نا، پھر کیا ہوا؟ فکر مت کرو میرے بچے، ابھی بہت دیر ہو رہی ہے، میں تمہیں باقی کہانی کل سناؤں گا، پکا۔ ارے نہیں۔ اب کیا میں تم سے کہانی کے متعلق کچھ سوال پوچھوں؟ کیوں نہیں، پوچھیے ابو۔ ٹھیک ہے، اب مجھے بتاؤ، رہائی کے بعد پیغمبر کے ساتھ کیا ہوا؟ پیغمبر یوسف علیہ السلام کو اناج گوداموں کی ذمہ داری دی گئی۔ پھر کیا ہوا؟ 7 اچھے سالوں کے دوران پیغمبر نے فصل، جتائی اور اناج اکٹھا کرنے کا کام کیا، اور اس کے چلتے برے سمے کے لیے بہت سارا اناج اکٹھا کیا، اور پھر جیسا کہ پیغمبر نے کہا تھا، اکال آیا اور پورے دیش میں سوکھا پھیل گیا۔ کیا مصر میں بھوک سے کوئی موت کا شکار ہوا؟
نہیں، مصر میں کسی کی بھوک سے موت نہیں ہوئی کیونکہ پیغمبر نے برے وقت کے لیے بہت سارا اناج اکٹھا کیا تھا۔ ماشاء اللہ، یہ صحیح جواب ہے۔ اب مجھے بتاؤ، بھائی مصر کیوں آئے؟ سوکھا کنعان تک پھیل گیا تھا۔ پیغمبر یعقوب کو پتا چلا کہ مصر میں اناج بانٹا جا رہا ہے، تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو اناج لانے بھیجا۔ پھر ایک بار صحیح، کیا بھائیوں نے واقعی بادشاہ کا سونے کا پیالہ چرایا تھا؟ انہوں نے نہیں کیا۔ پیغمبر نے اپنے نوکر کو پہلے سے ہی حکم دیا تھا کہ بنیامین کے جھولے میں پیالہ رکھ دے۔ ایسا انہوں نے کیا بنیامین کو محل میں رکھنے کے لیے۔ ماشاء اللہ، بہت اچھے میرے بچے۔ میں تمہیں باقی کہانی کل سناؤں گا۔ شب بخیر بیٹا۔ شب بخیر ابو۔